لا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدر اجلاس، حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، خواتین اسلام، عالم اسلام کے ایک عظیم مفکر حضرت علامہ ابن تیمیہ علیہ الرحمہ نے ایک بڑی عجیب و غریب بات ارشاد فرمائی کہ دو جملے ہیں سوالیہ انداز میں، تو جو کوئی ان دو جملوں کو اور ان دو جملوں میں جو سوال ہے اس سوال کے جواب کو اگر سمجھ لے تو پورے دین کو سمجھ لے گا، اور اگر ان دونوں سوالوں کے جوابات پر عمل کر لے تو پورے دین پر عمل کرنے والا ہو جائے. بات سمجھ میں؟ نہیں. دو چھوٹے چھوٹے سوالیہ جملے ہیں، ان دونوں سوالیہ جملوں کو جو کوئی سمجھ لے تو سمجھو اس نے پورے دین کو سمجھ لیا، اور ان دو جملوں کے جواب پر جو شخص عمل کر لے وہ پورے دین پر عمل کرنے والا ہو جائے گا. وہ دو چھوٹے چھوٹے سوالیہ جملے کون سے ہیں؟ ایک ہے من تعبد اور دوسرا ہے وہ کیف تعبد. اردو میں کہہ لیں، پہلا سوال ہے، پہلا جملہ ہے عبادت کس کی، اور دوسرا جملہ ہے عبادت کیسی. یہ سوال عبادت کس کی، ایک سوال، اور دوسرا سوال عبادت کیسی. جواب آسان ہے، عبادت کس کی؟ عبادت صرف اللہ کی. اور عبادت کیسی؟ عبادت محمد جیسی صلی اللہ علیہ وسلم. تقریر ختم ہو گئی. پورا دین آپ نے سمجھ لیا، اور اگر اس پر آپ عمل کر لیں تو پورے دین پر عمل کرنے والے ہو گئے. اور شیطان کی پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ پہلے انسان کو شرک میں مبتلا کرے، پوری کوشش ہوتی. دلیل کے طور پر سورہ آراف کی آیت لے لیں، اللہ نے ارشاد فرمایا قال فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطك المستقیم ثم لآتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اكثرهم شاكرين. اے میرے رب، تو نے مجھے گمراہ کر دیا تو میں تیرے صراط مستقیم پر بیٹھوں گا. دیکھو کتنی عجیب بات ہے کہ شیطان کو بھی معلوم ہے کہ جنت کی طرف جانے والے راستے کئی نہیں ہیں، ایک ہی ہے، اور اس کا نام صراط مستقیم ہے، اسی کو پر بیٹھا ہوا ہے. کیوں بیٹھا ہوا ہے؟ اس نے اس کی وجہ بتائی کہ میں اس راستے پر چلنے والے لوگوں کو اس راستے سے ہٹانے کی بھرپور کوشش کروں گا، اپنی ساری انرجی لگا دوں گا. کیسے؟
آگے سے حملہ کروں گا. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم, پیچھے سے حملہ کروں گا, وعن ایمانہم دائیں سے حملہ کروں گا, وعن شمائلہم اور بائیں سے حملہ کروں گا. مقصد کیا ہے وہ بتا رہا ہے, ولا تجد اکثرہم شاکرین, تاکہ تو ان میں سے اکثر کو اپنا شکر گزار بندہ نہ پائے. کیا مطلب؟ یہاں مفسرین نے شاکرین کی تفسیر موحدین سے کی ہے, اور خود قرآن حکیم نے شاکرین کی تفسیر عبادت ہی سے کی. اللہ نے فرمایا بل اللہ فاعبد وکن من الشاکرین, اللہ ہی کی عبادت کر اور شکر گزار بندوں میں سے ہو جا. دیکھیے آپ, عبادت اللہ ہی کی کرنا یہ سب سے بڑی شکر گزاری, اور اللہ ہی کی عبادت کرنے والے شاکرین ہیں. تو شاکرین کی تفسیر خود قرآن حکیم نے بیان فرمائی ہے کہ شاکرین سے مراد اللہ ہی کی عبادت کرنے والے. ایک بات میں بتا دوں کہ ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں جس کے پڑھے بغیر نماز نہیں ہوتی جی, اور یہ صرف اہل حدیثوں ہی کو اللہ کی توفیق خاص حاصل ہے کہ وہ زندگی بھر سورہ فاتحہ پڑھتے رہتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ جب وہ مرتے ہیں تو بغیر فاتحہ کے نہیں جاتے. یہ تو عجیب و غریب جملہ ہے, ہمارے اوپر فٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ مر گئے مردود, نہ فاتحہ نہ درود. ارے بھائی, ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو ہر نماز میں چاہے ہم مقتدی رہیں چاہے امام رہیں, ہم سورہ فاتحہ فرض سمجھتے ہیں. اگر نہ پڑھی جائے سورہ فاتحہ تو ہم یہ کہتے ہیں وہ رکعت نہیں ہوئی. دلیل یہ حدیث پاک. وعن عبادۃ بن الصامت رضی اللہ تعالی عنہ قال صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصبح فثقلت علیہ القراۃ فلما انصرف قال انی اراکم تقرؤون وراء امامکم قال قلنا یا رسول اللہ ای والله قال لا تفعلوا الا بام القران فانه لا صلاۃ لمن لم يقرأ بها. رواه الترمذی فی کتاب الصلاۃ. حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الصلاۃ کے اندر لائے, راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت عبادۃ بن الصامت ہیں. حضرت عبادۃ بن الصامت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی نماز پڑھائی, جہری نماز تھی, صبح کی نماز پڑھا رہے ہیں, صحابہ کرام پیچھے پڑھ رہے ہیں, قرآت ٹکرا رہی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنا مشکل ہو رہا ہے. جب آپ نے نماز ختم کی, فلم منصرفا, جب آپ نے نماز ختم کی اور مقتدین کی طرف پلٹے تو آپ نے پلٹتے ہوئے فرمایا انی اراکم تقرؤون وراء امامکم, ذرا یہ بتاؤ مجھے ایسا لگتا ہے جیسا تم امام کے پیچھے پڑھتے ہو. قال راوی کہتے ہیں قلنا یا رسول اللہ واللہ, تمام صحابہ کرام نے کہا کہ اے اللہ کے رسول, ہاں اللہ کی قسم ہم آپ کے پیچھے پڑھتے ہیں. کہا کہ دیکھو لا تفعلوا الا بام القران, سوائے سورہ فاتحہ کے کچھ نہ پڑھو. یعنی آدمی جب امام کے ساتھ شامل ہو تو سورہ فاتحہ ضرور پڑھ لے. آپ نے فرمایا فانه لا صلاۃ لمن لم يقرأ بها, اس لیے کہ سورہ فاتحہ جو نہ پڑھے اس کی نماز نہیں ہوتی ہے. تو زندگی بھر ہم سورہ فاتحہ پڑھتے رہتے. اچھا, جب مرتے ہیں تو نماز جنازہ جو پڑھی جاتی ہے وہ بھی بڑی عجیب و غریب ہے. کیسے پڑھی جاتی ہے؟ چلیے وہ حدیث پہلے دیکھ لیتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا پڑھتے تھے؟ حدیث اس طرح, وار ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة فقال اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا, اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان, اللهم لا تحرمنا اجره ولا تذلنا بعده. رواه ابن ماجه في كتاب الجنائز. حضرت امام ابن ماجه اس حدیث پاک ایسے ہی کتاب الجنائز کے اندر لائے. میں نے عادت کے مطابق پوری روایت ریفر کر دی ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کی نماز جنازہ پڑھی. نماز جنازہ کس طرح ہوتی ہے؟ چار تکبیروں کے ساتھ, جیسے اللہ اکبر, ایک تکبیر ہوگی. اب کیا پڑھنا ہے؟ سنا پڑھنا ہے. پہلے سنا کا ثبوت نسائی شریف کی ایک روایت میں ہے. سنا پڑھ لیا, اللہ مباعد بینی و بینا, اس کے بعد الحمد شریف پڑھے, اور اس کے بعد ضم سورت کرے. کوئی سورت ملا لے؟ پہلے سنا پڑھے, سنا پڑھنے کے بعد اللہ اکبر, اب سنا پڑھے, سورہ فاتحہ پڑھے, اور کوئی سورت ملا لے. ہوا سورت پڑھ لیا, اللہ اکبر, دو تکبیر ہوگی, اب درود پڑھے گا, اللہم صلی علی محمد, درود پڑھے, اللہم بارک علی محمد, ہو گیا, اللہ اکبر, تین تکبیر ہوگی. اب اس کے بعد یہ دو پڑھے گا, اللہم اغفر لحینا ومیت, پورا ہو گیا, اللہ اکبر, چار تکبیر ہوگی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, خلاص. ایک طرف سلام پھیر دینا کافی ہے, دوسری طرف سلام پھیرنے کی ضرورت نہیں. یہ نماز جنازہ کا طریقہ آپ کو بتا دیا گیا. پہلے سورہ فاتحہ ضم سورت, اس سے پہلے سنا, دوسری تکبیر کے بعد درود شریف, اور اس کے بعد آپ پڑھ لیں
دعائے مغفرت. اہل حدیثوں کے ہاں ہر میت پر ہر جنازے کی نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے, اس لیے کہ زندگی بھر اس نے سورہ فاتحہ پڑھی, اب دنیا سے جا رہا ہے تو سورہ فاتحہ کے ساتھ اس کو رخصت کیا جا رہا ہے. یہ کس کو سنا رہے ہو؟ مر گئے مردود اور فاتحہ نہ پڑھے. ہم تو زندگی بھر سورہ فاتحہ پڑھتے رہے اور مرنے کے بعد بھی ہم سورہ فاتحہ کے ساتھ جا رہے ہیں. یہ تو تم لوگوں کو پرفٹ ہوگا جو زندگی بھر سورہ فاتحہ نماز میں نہیں پڑھتے, مرنے کے بعد بھی بغیر فاتحہ کے جا رہے ہیں. تو بغیر سورہ فاتحہ کی قرآت کے بغیر ہمارے ہاں نماز نہیں ہوتی. اب اسی سورہ فاتحہ میں انگوٹھی میں نگینے کی طرح ایک آیت کریمہ ہے. اے ہے ہے کیا آیت کریمہ ہے! سبحان اللہ! میں کہتا ہوں کہ اگر انگوٹھی میں سے نگینہ نکال دیا جائے تو انگوٹھی بے قیمت ہو جاتی ہے, ایسے ہی سورہ فاتحہ سے اس آیت کریمہ کو نکال دیا جائے تو سورہ فاتحہ بے معنی ہو جائے, میننگ لیس ہو جائے, کوئی مطلب ہی نہ رہے. وہ آیت کریمہ جو سورہ فاتحہ میں انگوٹھی میں نگینے کی طرح ہے کہ نگینہ انگوٹھی سے نکال دیا جائے تو انگوٹھی بے رونق ہو جائے, ایسے ہی سورہ فاتحہ سے اس آیت کو نکال دیا جائے تو سورہ فاتحہ بے رونق ہو جائے. تو کون سی سورہ ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایک بات بولتا ہوں, ایاک نعبد کا ترجمہ کرو, ہم تیری عبادت کرتے ہیں. ترجمہ صحیح ہے؟ نہیں, غلط ترجمہ ہے. ہم تیری عبادت کرتے ہیں, شک ہے کہ ہو سکتا ہے کسی غیر کی بھی عبادت کرتا ہوں. ہم تیری عبادت کرتے ہیں, برابر. اچھا اب یہ ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں چلے گا؟ اس لیے کہ یہ تو صاف بول رہا ہے کہ اللہ میں تیری بھی عبادت کرتا ہوں اور تیرے علاوہ کی بھی عبادت کرتا ہوں. یہ جملہ بھی نہیں چلے گا. میں تیری, ہم تیری عبادت کرتے ہیں, یہ بھی نہیں چلے گا. ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں, یہ بھی نہیں چلے گا. ترجمہ کیا ہے؟ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, یہ چلے گا. اللہ کے لیے کیسے جائز قرار دیتے ہو؟ اگر آپ کی بیوی یہ کہے میں آپ کی بھی بیوی ہوں, جھوٹے مار مار کر کے باہر نکال دے گا. اگر بیوی یہ کہہ دے اے میرے شوہر نامدار میں تمہاری بھی بیوی ہوں, اور یہ سمجھ جا کہہ رہے ہیں یہ کسی اور کے بستر پر بھی جاتی ہے کیا؟ یہ تو کہہ رہی ہے کہ میں تمہاری بھی بیوی ہوں. اللہ, جب یہ بات آپ اپنی بیوی کے منہ سے نہیں سننے کے روادار ہیں تو اللہ تبارک و تعالی یہ کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ آپ اللہ کی عبادت کرتے ہوئے کسی اور کی بھی عبادت کریں. آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے ہیں جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب التوحید میں لائے, لیکن عجیب بات تو یہ ہے کہ پوری حدیث پاک کے اندر نہ توحید کی تے ہے نہ شرک کی شین ہے, اس کے بعد بھی فقیہ الامہ, فقیہ الفقہاء والمحدثین, رئیس الفقہاء والمحدثین حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک کو کتاب التوحید میں لاتے ہیں. چلیے وہ حدیث دیکھتے ہیں. حدیث اس طرح, وان وراد کاتب المغیرۃ عن المغیرۃ قال قال سعد بن عبادۃ رضی اللہ تعالی عنہ لو رأیت رجلا مع امراتی لضربته بالسیف غیر مصفح فبلغ ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال اتعجبون من غیرۃ سعد والله لا انا اغیر منه والله اغیر منی ومن اجل غیرۃ اللہ حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا احد احب الیہ العذر من اللہ ومن اجل ذلك بعث المبشرین والمنذرین ولا احد احب الیہ المدحۃ من اللہ ومن اجل ذلك وعد اللہ الجنہ. رواہ البخاری فی کتاب التوحید. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب التوحید کے اندر لائے. راوی حضرت مغیرہ بن شعبہ. حضرت مغیرہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ مشہور صحابی حضرت سعد بن عبادہ جی کہنے لگے, قال سعد بن عبادہ, حضرت سعد بن عبادہ نے کہا لو رأیت رجلا مع امرأتی, اگر میں اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر مرد کو تنہائی میں دیکھ لوں تو لضربتہ بالسیف تو I will kill both of them, میں اسے اپنی تلوار سے مار دوں گا. اگر اس کو پڑھا جائے مصفح تو اس کا مطلب یہ ہوگا صفو درگزر کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, معافی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور اگر اس کو صفحہ سے پڑھا جائے تو گویا کہ میں تلوار کے پیچھے سے ایسے نہیں ماروں گا, بالکل ایسے کھڑی تلوار جس طرف دھار ہے اس طرف سے ماروں گا تاکہ بچنے نہ پائے. صفحہ کی طرف سے نہیں ماروں گا, سیدھے
धार की तरफ से मैं मारूंगा ताकि उसकी गर्दन उसके तन से फौरन जुदा हो जाए, और माफी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। क्या कहा साद इब्न उबादा ने, लौ रअयतु रजुलन मा इमराती लदरबतुहु बिस्सैफ गैर मुसफ्फिन गैर मुसफ्फिन, अगर मैं अपनी बीवी के साथ किसी गैर मर्द को खलवत में देख लूं काबिले एतराज हालत में तो मैं उसको छोड़ूंगा नहीं, आई विल किल हिम, आई विल किल बोथ ऑफ देम, और माफी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم, یہ بات صادق نے وعدہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی ہے, آپ نے صحابہ کرام سے کہا اتعجبون من غیرت سعد, اے میرے صحابہ صادق بن عبادہ نے یہ بات کہی ہے تو تمہیں صادق بن عبادہ کی غیرت پر تعجب ہوتا ہے؟ کہا یقینا اللہ کے رسول صادق بن عبادہ کی غیرت پر تعجب ہوتا ہے, آپ نے فرمایا اللہ کی قسم واللہ لا انا اغیر منہ, اللہ کی قسم میں صادق بن عبادہ سے زیادہ غیرت مند ہوں, واللہ اغیر منی, اور اللہ مجھ سے زیادہ غیرت مند ہے۔ بتائیے پوری حدیث کے اندر توحید کتنے نہیں اور شرک کی شین نہیں ہے, لیکن امام بخاری حدیث سے پاک کتاب التوحید میں لا رہے, استدلال یہ کر رہے کہ ایک شخص غیرت کے اس کے تقاضا یہ ہے کہ اگر وہ اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر مرد کو قابل اعتراض حالت میں خلوت میں دیکھ لے تو وہ اس کو زندہ نہیں چھوڑے گا, اس کے لیے صرف اور صرف سزائے موت ہی تجویز کرے گا۔ تو بتاؤ جب اپنی بیوی کو کسی غیر مرد کے ساتھ دیکھنا پسند نہیں کرتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی توحید کے اندر اپنی توحید عبادت میں کیسے شریک کرنا کسی کو پسند کر سکتا ہے؟ اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو کتاب التوحید ملا ہے, جبکہ دیکھا جائے تو اس حدیث پاک میں پوری حدیث مانا توحید کی تین شرک کی شین ہے, دیکھ رہے ہیں آپ۔ دو باتیں معلوم ہوئی, ایک تو شرک کرنے والا ناقابل معافی ہوتا ہے, اس کی سزا صرف اور صرف موت, اچھا, اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ شرک آدمی کرتا ہے بے غیرتی کی بنیاد پر, مشرک بے غیرت ہوتا ہے, مشرک بے غیرت ہوتا ہے, آدمی کی غیرت یہ تقاضا نہیں کر سکتی کہ اس کی بیوی اس کے علاوہ کہیں اور جائے, ایسے ہی اللہ گوارا نہیں کر سکتا کہ اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک کیا جائے, اس لیے کہ جب آدمی کی غیرت اس بات کو نہیں تسلیم کرتی تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو بہت ہی زیادہ غیور ہے اس کی غیرت کیسے برداشت کر سکتی ہے کہ اس کی عبادت کے اندر بندہ کسی اور کو شریک کرے۔ لہذا سورہ فاتحہ کے اندر بار بار یہ کہلوایا گیا کہ مقتدی ہو تب بھی پڑھ اور امام ہو تب بھی پڑھ, ایاک نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتے کسی اور کی نہیں, مفعول کو مقدم کر دیا گیا, اور یہ سب سے بڑا گناہ ہے, اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں۔ شیطان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس بے غیرتی میں انسان کو مبتلا کر دے, اور سب سے بڑا گناہ ہے, سب سے بڑے گناہ میں مبتلا کر دے, اور چونکہ ناقابل معافی جرم ہے اس ناقابل معافی جرم میں اس کو ڈھکیل دے, سب سے بڑا جرم ہے۔ دلیل دلیل یہ حدیث پاک, وار عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایو الذنب اعظم عند اللہ قال ان تجعل للہ ندا وهو خلقت قلت ان ذلك العظیم قلت ثم ایو قال وَأَن تَقْتُلَ وَلَدَكَ تَخَافُ أَن يَطْعَمَ مَعَكَ قُلْتُ ثُمَّ أَيُّ قَالَ أَن تُزَانِيَ حَلِيلَ تَجَارِكَ۔ رواہ البخاری فی کتاب التفسیر, حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب التفسیر کے اندر لائے, راوی حضرت عبداللہ بن مسعود ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول سب سے بڑا گناہ کون سا, سب سے گریٹسٹ سن, سب سے بڑا گناہ کون سا کہ اس سے بڑا گناہ کوئی نہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب ارشاد فرمایا ان تجعل للہ ندا وهو خلقك, اللہ نے تجھے پیدا کیا خالق ہو تو خالق کو چھوڑ کر کے تو کسی اور کی عبادت کرنے لگے, یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ ان تجعل للہ ندا وهو خلقك, اللہ نے تجھے پیدا کیا تو اس کے ساتھ کسی کو شریک کرے, یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ ایو ذنب اعظم عند اللہ کے جواب میں اللہ کے نزدیک سب سے بڑا گناہ کون سا, کہا یہی گناہ ہے شرک کر رہا ہے۔ کہا اس کے بعد میں نے کہا کہ قلت ان ذلک العظیم, یہ تو بہت بڑی بات ہے۔ پھر میں نے پوچھا کہ اس کے بعد کون سا بڑا گناہ ہے, کہا کہ اپنے بچے کو خاص طور سے اپنی بیٹی کو اس وجہ سے قتل کر ڈالنا مار ڈالنا کہ یہ تیرے ساتھ کھائے گی۔ اس کے بعد میں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول اس کے بعد تیسرے نمبر پہ سب سے بڑا گناہ کون سا ہے, آپ نے فرمایا اپنے پڑوسی کی بیوی کے ساتھ بدکاری کر رہا ہوں۔ ویسے زنا اور بدکاری تو ویسے بھی حرام ہے, لیکن یہ گناہ دو چند ہو جاتا ہے جب آدمی یہ کام اپنے پڑوسی کی بیوی کے ساتھ کرے۔ آپ نے دیکھا کہ سب سے بڑا گناہ شرک ہے,
اور ناقابل معافی جرم ہے. اللہ نے ارشاد فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ جس بھی گناہ کو چاہے بخش دے, چوری بخش دے, زنا بخش دے, دنیا بھر کے گناہ چاہے تو بخش دے, اس کی مشیت پر موقوف ہے, چاہے تو بخش دے, لیکن مشرک کو تو بخشے گا ہی نہیں, یہ اعلان ہو چکا ہے. اور اللہ جس چیز کو حرام کر دے کسی کے اوپر وہ کبھی اس کے لیے حلال نہیں کرتا. اللہ نے فرمایا انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اوپر جنت حرام کر دی ہے. ظاہر ہے کہ جنت کو اس نے حرام کر دیا ہے تو وہ کسی کے لیے حلال نہیں ہو سکتی. جب حلال ہوگی نہیں تو جنت میں مشرک جائے گا کیسے؟ کتنی خوبصورت تعبیر لائی گئی ہے کہ جنت اس کے اوپر حرام کر دی گئی ہے. اللہ جس چیز کو حرام کر دے وہ اس کے لیے حلال نہیں ہو سکتی, یعنی مشرک کبھی بھی جنت کے اندر نہیں جائے گا, حلال ہی نہیں اس کے لیے تو جائے گا کیسے. نہیں تو کوئی اور تعبیر لائی جاتی کہ چلو بھائی کبھی نکال کر کے جنت میں ڈال دیا جائے گا, حرام ہے اس کے اوپر. اور جب حرام اللہ نے کر دیا تو اس کے لیے کبھی بھی حرام ہمیشہ حرام ہی نہیں, حلال نہیں. اتنا خطرناک جرم ہے. آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے ہیں پھر اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. حدیث اس طرح وہاں معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال كنت ردف النبی صلی اللہ علیہ وسلم على حمار يقال له رفیر فقال يا معاذ هل تدري ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله قلت والله ورسوله اعلم قال فان حق الله على العباد ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله الا يعذب من لا يشرك به شيئا قلت يا رسول الله افلا ابشر به الناس قال لا تبشرهم فيتكلوا. رواه البخاري في كتاب الجهاد. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ حدیث پاک کو ایسے کتاب الجہاد کے اندر لائے. حدیث ہے شرک سے متعلق اور اسے لایا جا رہا ہے کتاب الجہاد میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ شرک کے خلاف کوشش کرنا, شرک مٹانے کے لیے آگے آگے رہنا, یہ سب سے بڑا جہاد ہے. اس لیے کہ سب سے بڑے گناہ کو آدمی مٹانے کی کوشش کر رہا ہے, اسی وجہ سے امام بخاری اس حدیث پاک کو کتاب الجہاد میں لا رہے ہیں. حضرت معاذ ابن جبل فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ایک گدھے کے اوپر بیٹھا ہوا تھا. حمار مس ڈنکی, گدھا, گدھے کا نام بھی انہوں نے بتایا یقال له عفیر. اس گدھے کا نام عفیر تھا, عین فے یہ رے, اس گدھے کا نام عفیر تھا. اور اس گدھے پر آپ آگے بیٹھے ہوئے تھے, میں آپ کا ردف تھا, آپ کا ردیف تھا, پیچھے بیٹھا ہوا تھا. اچانک آپ نے کہا معاذ, کہا کہ لبیک وسا دے کیا رسول اللہ, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ کہا کہ ہاں, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کیا تجھے معلوم ہے کہ اللہ کا حق اس کے بندوں کے اوپر کیا ہے, اور کیا تجھے یہ معلوم ہے کہ پھر بندوں کا حق اللہ کے اوپر کیا ہے؟ اللہ, یعنی اللہ کا کوئی حق ہے بندے کے اوپر اور بندوں کا بھی کوئی حق ہوتا ہے اللہ کے اوپر, سمجھنا ضروری ہے. فوراً حضرت معاذ نے کہہ دیا اللہ و رسول عالم, اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا, پہلے سن, فإن حق الله على العباد, اللہ کا حق بندوں کے اوپر یہ ہے کہ ان یعبدو, صرف اسی کی عبادت کریں, ولا یشرکو بھی شیئا, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں. یہ تو اللہ کا حق ہوا بندوں کے اوپر. اگر بندے یہ حق پورا کر لے جائیں تو جواباً اللہ کے اوپر بندوں کا حق کیا؟ فَإِن, آگے فرمایا حق العباد علی اللہ, اب بندوں کا حق اللہ کے اوپر یہ بن جاتا ہے کہ اللہ یعذب من لا یشرک بھی شیئا, اس کو جہنم میں نہ ڈالے, اس کو عذاب نہ دے جو اس کے ساتھ شرک نہ کرے. حضرت معاذ اتنے خوش ہو گئے کہ گدھے پر سے اترنے لگے. نبی نے فرمایا کیا کر رہا ہے؟ کہا کہ اللہ کے رسول اتر کر کے لوگوں کو خوشخبری نہ سنا دوں, افلا ابشر بھی الناس قال لا تبشر فیتک, بیٹھا رہے لوگوں کو خوشخبری نہ دے, تکیہ کر لیں گے, بھروسہ کر لیں گے اسی کے اوپر, نیک اعمال بھی کرنے دے ان کو. جہاں تک توحید کی اہمیت اور اس کی حقیقت کا معاملہ ہے وہ اپنی جگہ بالکل درست ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے حضور آدمی اس حال میں پیش ہو کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو نہ شریک کیا ہو تو اللہ تبارک و تعالی اسے عذاب نہیں دے گا. اللہ, تو شرک کی قباحت شناعت اور اس کی خطرناکی جہاں اس حدیث پاک سے معلوم ہوتی ہے, وہیں اس بات کا بھی علم ہوتا ہے کہ اس کے مقابلے میں جو توحید ہے اتنی عظیم نیکی ہے کہ وہ نیکی لے کر کے اگر بارگاہ ہے
خداوندی میں پہنچا, اللہ کی بارگاہ میں پہنچا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ توحید کی عظیم برکت کی وجہ سے اس کو معاف کر دے گا. یہ بہت بڑی بات ہے. یہی وجہ ہے کہ شیطان اپنی پوری انرجی لگائے ہوئے ہے کہ انسانوں کو ایسے گناہ میں مبتلا کر دے جو گناہ لائق بخشش ہے ہی نہیں, شرک میں مبتلا کر دے. اور اس نے کہا بھی کہ میں پوری انرجی لگا دوں گا. تو ملآتی انہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. آگے سے حملہ کروں گا صراط مستقیم پر چلنے والے سالک کے اوپر, پیچھے سے حملہ کروں گا, دائیں سے حملہ کروں گا, بائیں سے حملہ کروں گا. مقصد یہ ہے کہ میں اس کو توحید والا نہیں رہنے دوں گا, اس لیے کہ اگر وہ توحید والا نہیں رہا تو کبھی بھی جہنم سے نکالا نہیں جائے گا اور جنت میں کبھی نہیں جائے گا. جہاں میں رہوں گا وہاں یہ حضرت بھی رہیں گے. اسی وجہ سے پوری محنت کر ڈالو کہ اس کو شرک میں مبتلا کر دو. یہ پوری کوشش ہوتی ہے اس کی, کس کے؟ شیطان کی, شرک میں مبتلا کر دو. اور اس نے اپنے اس وعدے کو, اپنی اس بات کو اپنی محنت سے سچ کر دکھایا. اللہ نے فرمایا سورہ سبا کے اندر وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. شیطان نے, ابلیس نے اپنے اس وعدے کو سچ کر دکھایا تو پوری انسانیت اس کے پیچھے چل پڑی سوائے مومنوں کے ایک گروہ کے. اللہ, مومنوں کا ایک چھوٹا سا گروہ ہے جو توحید کی حقیقت کو سمجھتا ہے اور شیطان کے جال میں نہیں آتا ہے. خوش ہو جاؤ کہ تم توحید کو سمجھتے ہو, خوش ہو جاؤ کہ تم شرک کی قباحت اور شناعت کو سمجھتے ہو, خوش ہو جاؤ کہ اگرچہ کچھ گناہ ہم سے ہو جائے لیکن توحید کی برکت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی رحمت سے معاف کر دے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں آ جائے. کتنی بڑی بات ہے کہ جو آدمی شرک کر کے یہاں سے نہیں گیا, توحید لے کر کے گیا ہے اور گناہ بھی ہے, تو اللہ تبارک و تعالی کا رحم اس طرح ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرمائے گا میرے اس بندے کی آپ سفارش کر دیں, میں آپ کی سفارش قبول کر لیتا ہوں. توحید لے کر کے آیا ہے, گنہگار ہے, مگر آپ اس کی سفارش فرما دیں تو میں اس کی سفارش قبول کر لیتا ہوں. دلیل, دلیل یہ حدیث پاک. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکل نبی دعوت مستجابہ فتعجل کل نبی دعوته وانی اختبات دعوتی شفاعتا لامتی یوم القیامہ فینائلت ان شاء اللہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا. رواہ مسلم فی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان میں لائے, راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جتنے انبیاء کرام دنیا میں آئے اللہ نے ہر ایک نبی سے کہہ دیا کہ تمہاری بہت ساری دعائیں قبول کروں گا, بہت ساری دعائیں ریجیکٹ کر دوں گا, لیکن ایک دعا کے بارے میں میں کہتا ہوں کہ گارنٹیڈ ہے مانگو گے دیا جائے گا. تمام انبیاء کرام نے وہ دعا دنیا ہی میں مانگ لی. نبی نے فرمایا میں نے وہ دعا ابھی چھپا کر رکھی ہوئی ہے, میں قیامت کے میدان میں اس کو استعمال کروں گا. پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول وہ دعا آپ کس کے لیے استعمال فرمائیں گے جبکہ وہ دعا گارنٹیڈ ہے؟ آپ نے فرمایا شفاعت لامتی یوم القیامہ, اپنے امتیوں کی سفارش کے لیے. اب سارے امتی خوش ہو گئے کہ سارے امتی بخش دیے جائیں گے. اگلے ٹکڑے میں اس کا جواب دیا گیا فینائلت انشاءاللہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا. اس سفارش کے دائرے میں وہی شخص آئے گا جو یہاں سے شرک کر کے نہیں گیا اللہ کے ساتھ. لوگ, اب شیطان کی پوری کوشش یہ کہ آدمی کو شرک کے دلدل میں گھسا دے, جہاں سے نکل نہ سکے دھکیل دیتا اسے, جا بیٹا پڑا رہا. اور جب دیکھتا ہے کہ یہ بندہ ذرا پکا ہے, ہاتھ میں نہیں آ رہا ہے, شرک کرنے کے لیے راضی نہیں ہے, تو اس کو ایک دوسری کھائی میں ڈال دیتا ہے جس کو بدعت کہتے ہیں. جی یہی دونوں چیزیں تو ہیں, یہی دونوں دلدل ہیں اس کے پاس, ایک دائیں ایک بائیں. جب دیکھتا ہے کہ یہ شرک کے دلدل میں جانے کے لیے تیار نہیں ہے, دیکھتا ہے رے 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 بڑا خطرناک ہے, پیچھے ہٹاتا ہے تو شیطان بولتا ہے ایک اور چیز دکھا رہا ہوں بہت اچھی ہے, کود جا. یہ تو بڑا اچھا, اب اس میں کود جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ شرک کی خطرناکی واضح ہے مگر بدعت کی خطرناکی واضح نہیں ہے, اس لیے کہ وہ اس کو اچھی چیز سمجھتا ہے, اس کو دین سمجھتا ہے. دلیل, دلیل یہ حدیث پاک. وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ حجب التوبۃ عن صاحب کل بدعت. رواہ الطبرانی فی المعجم الاوسط
حضرت امام طبرانی اس حدیث پاک کو ایسے ہی موجم الاوسط کے اندر لائے، راوی حضرت انس بن مالک ہیں۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے توبہ کو چھپا دیا ہے ہر بدعتی سے۔ شرک سے آدمی توبہ کر لے گا اس لیے کہ جانتا ہے یہ شرک ہے، کبھی ہوش آ سکتا ہے اس کے، لیکن توبہ کو بدعتی سے چھپا لیا ہے۔ توبہ کو بدعتی سے چھپا لیا کیا مطلب؟ بدعتی توبہ نہیں کر سکتا، کیوں؟ اس لیے کہ وہ عمل جو وہ کر رہا ہے اس کو گناہ سمجھ کر کے کر ہی نہیں رہا ہے، اس کو دین سمجھ کر کے کر رہا ہے، تو توبہ کیسے کرے گا؟ تو شیطان اس کو ایک خطرناک دلدل میں ڈھکیل دیتا ہے جو بظاہر بہت اچھی دلدل دکھ رہی ہے، کہتا بیٹا کود جا، اور کود جاتا ہے۔ چلیے ایک اور حدیث جسے امام منذری رحمت اللہ علیہ ترغیب و ترہیب ملا ہے، اور علامہ البانی نے اس کو صحیح ترغیب و ترہیب کے اندر ذکر فرمایا چند الفاظ کے اختلاف کے ساتھ، وہ بھی حضرت انس بن مالک سے، وہ بھی سن لے حدیث اس طرح۔ وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ حجب التوبۃ عن کل صاحب بدعت حتی یدع بدعته، رواہ المنذری فی الترغیب و ترہیب، وقال الالبانی ھذا حدیث صحیح۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے بدعتی سے توبہ کو چھپا لیا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی بدعت کو چھوڑ دے بھی۔ شرک سے توبہ آسانی سے کر لیتا ہے آدمی، لیکن بدعت سے توبہ اس وجہ سے نہیں کرتا، اس لیے کہ بدعت کو وہ عین دین سمجھتا ہے۔ تو آپ سمجھ رہے ہیں؟ اب آئیے اس طرف، عبادت کس کی؟ عبادت صرف اللہ کی، یہی تو مطلب ہے لا الہ الا اللہ کا، نہیں؟ ارے بھائی عبادت کس کی؟ جواب، عبادت صرف اللہ کی۔ اور لا الہ الا اللہ کا کیا مطلب ہے؟ نہیں ہے کوئی معبود سوال اللہ کے، یعنی عبادت کے لائق اس کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں، تو پہلے سوال کا جواب ہے لا الہ الا اللہ۔ اچھا عبادت کس کی؟ عبادت صرف اللہ کی، دلیل لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، کوئی عبادت کے لائق ہے ہی نہیں۔ اچھا عبادت کیسی؟ عبادت محمد جیسی، یہ مطلب ہے محمد الرسول اللہ کا۔ پتہ یہ چلا آدمی شرک کرتا ہے تو لا الہ الا اللہ ہاتھ سے گواہ دیتا ہے، اور اگر بدعت میں مبتلا ہوتا ہے تو محمد الرسول اللہ ہاتھ سے نکل جاتا ہے۔ نہیں سمجھ میں آیا؟ ارے بھائی آپ لوگ تو بالکل چپ چاپ بیٹھے ہوئے، جیسے آپ کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ جی اگر آدمی شرک کرنے والا ہے تو لا الہ الا اللہ گم کر دیتا ہے، اور اگر آدمی بدعت کرنے والا ہے تو وہ محمد الرسول اللہ گم کر دیتا ہے۔ کچھ لوگ ہیں جنہوں نے لا الہ الا اللہ گم کر دیا ہے، اور کچھ لوگ ہیں جنہوں نے محمد الرسول اللہ گم کر دیا ہے، اور کلمہ مل کر بنتا ہے ان دونوں ٹکڑوں سے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ آدھا تیتر اور آدھا بٹیر۔ یہ اس میں جو لوگ مبتلا ہیں وہ قطعاً بخشے نہیں جائیں گے، جن کے ہاتھ میں لا الہ الا اللہ ہے مگر محمد الرسول اللہ نہیں ہے، نہیں بخشے جائیں گے۔ صرف توحید کافی نہیں ہے، بلکہ توحید کو رسالت کے آئینے میں دیکھا جائے گا۔ جی توحید کو رسالت کے آئینے میں دیکھا جائے گا۔ ایک نقطہ اور نکلا کہ شرک کی ضد توحید ہے اور بدعت کی ضد سنت ہے، یہی تو ہے۔ تو بدعت میں مبتلا ہونے والا سنت کو چھوڑ دیتا ہے، اور شرک میں مبتلا ہونے والا توحید کو چھوڑ دیتا ہے، یہی تو مطلب ہوا۔ کتنی بڑی بات کہ بڑے لوگ کیسی بڑی بات کرتے ہیں، من تعبد و کیف تعبد، عبادت کس کی؟ جواب، عبادت صرف اللہ کی۔ عبادت کیسی؟ عبادت محمد جیسی صلی اللہ علیہ وسلم۔ دلیل کے طور پر ایک حدیث پاک لے، حدیث اس طرح، حدثنا وان قلابت وان ابی قلابت حدثنا ابو سلیمان مالک بن الحویرث قال قال لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوا کما رأیتمونی اصلی فإذا حضرت الصلاة فلیؤذن لکم احدکم ولیؤمکم اکبرکم، رواہ البیہقی فی السنن الکبریٰ فی کتاب الصلاۃ۔ حضرت امام بیہقی اس پوری حدیث کو ایسے ہی سنن کبریٰ بیہقی کے اندر، کتاب الصلاۃ کے اندر لائے، راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور صحابی جو سن 10 کے بعد ایمان لائے، مالک ابن حویرث۔ غور سے سنیے،
حضرت ابو قلابہ کہتے ہیں کہ ہم سے حدیث بیان کیا ابو سلیمان مالک ابن حویرس نے، وہ فرماتے ہیں کہ ہم سب صحابہ سے، قال لنا، ہم سب صحابہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال لنا، لی مانے مجھ سے اور لنا مانے ہم سب سے، ہم سب سے نبی نے ایک بات فرمائی تمام صحابہ سے، کیا فرمایا؟ صلو کما رأیتمونی اصلی، صرف اتنا کہہ دیا جاتا، صلو نماز پڑھو، تو وہ اپنے پیر کے طریقے پر نماز پڑھ لیتا، وہ اپنے امام کے طریقے پر نماز پڑھ لیتا، صرف صلو کہہ دیا جاتا، صلو نماز پڑھو، لیکن بتایا گیا نہیں، صرف نماز نہیں پڑھنا ہے، کما رأیتمونی اصلی، جیسا کہ تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو، گویا نماز بھی کیسی ہونی چاہیے، محمد جیسی ہونی چاہیے، ورنہ آپ کی نماز قابل قبول نہیں ہے، جیسا کہ حدیث پاک سے معلوم ہوا۔ لہذا ہمارا دعویٰ مدلل ہوا کہ صرف عبادت کرنا کافی نہیں ہے، عبادت صرف اللہ کی اتنا ہی کافی نہیں ہے، بلکہ عبادت کا طریقہ وہ ہونا چاہیے جو ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا، ورنہ صرف اتنا کہہ دیا جاتا صلو تم لوگ نماز پڑھو، یہ کہنے کی ضرورت نہیں تھی، کما رأیتمونی اصلی، جیسا کہ تم مجھے پڑھتے ہوئے نماز دیکھتے ہو، یہ ہے محمد جیسی صلی اللہ علیہ وسلم، طریقہ محمد جیسا ہونا چاہیے، کتنی عجیب بات۔ اب اگر کوئی آدمی نماز نبی کے طریقے پر نہیں پڑھتا، کسی اور کے طریقے پر پڑھتا ہے تو وہ بدعت کرتا ہے، اس لیے کہ سنت کا ہے نا اپوزٹ بدعت ہے، اگر نبی کے طریقے پر نہیں پڑھ رہا ہے، دوسرے کے طریقے پر پڑھا، ظاہر ہے کہ وہ بدعت ہے، نبی کا طریقہ نہیں ہے وہ۔ اور کل قیامت کے دن اللہ یہ پوچھے گا، تم میرے نبی کو مان کر آئے ہو؟ یا اللہ ہم تیرے نبی کو مان کر آئے، اچھا تو جیسے نبی نے کیا تھا ویسے کر کے آئے ہو؟ ویسے کر کے آئے۔ اچھا نماز کی بات آگے، چلیے ایک اور حدیث دیکھ لیتے ہیں جسے امام بخاری کتاب الاذان میں لائے، بخاری شریف میں حدیث اس طرح، وان حذیفہ انه را، وان حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ انه را رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده فلما قضى صلاته قال له حذیفہ ما صليت واحسبه قال لو مت مت على غير سنه محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رواه البخاری في كتاب الاذان۔ حضرت امام بخاری سے حدیث پاک، کوئی سے کتاب الاذان کے اندر راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور صحابی حضرت حذیفہ ابن یمان، حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک آدمی کو دیکھا نماز پڑھ رہا ہے، دیکھو حضرت حذیفہ کیا فرما رہا ہے، ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے، اور کون سا صحابی، اللہ اکبر، ان کا مرتبہ جانتے ہیں آپ حضرت حذیفہ کا؟ یہ سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رازداں، نبی نے انہیں کچھ راز کی باتیں بتا دی تھی اور کسی صحابی کو نہیں بتایا تھا، جی اس کا تعلق دنیا سے تھا، دین کی بات آپ نے کسی کے ساتھ خاص نہیں کی ہے کہ ان کو بتا دیا ان کو نہیں بتایا، اس کا تعلق دنیا سے تھا۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ مکہ میں صرف اسلام اور کفر تھا، اسلام کے مقابلے میں کفر، وہاں نفاق نہیں تھا، جو آیا پکا ہو کر آیا، مکہ میں نفاق نہیں تھا، کوئی منافق نہیں تھا، مدینہ میں آئے تو ایک گروپ بڑھ گیا بیچ بیچ کا، دکھنے میں تو مسلمان مگر اندر کفر بھرا ہوا، یہ منافقین تھے، اور ان کا سرغنہ عبداللہ ابن ابی، اور بیٹا صحابی عبداللہ، جب سورہ منافقون اتری تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے نام بتا دیے حضرت حذیفہ کو، کہ دیکھو مدینہ عمر جیسے صحابی بھی یہ دیکھا کرتے تھے کہ کوئی آدمی مر گیا، اس کی نماز جنازہ میں حضرت حذیفہ گئے کہ نہیں، اگر دیکھتے کہ وہ مدینہ میں موجود ہے، اس کے باوجود وہ نماز پڑھنے کے لیے نہیں گئے نماز جنازہ میں، حضرت عمر نہیں جاتے، سمجھ جاتے تھے وہ منافق، اس وجہ سے حضرت حذیفہ نماز پڑھنے کے لیے نہیں گئے، اور جب دیکھتے کہ اس آدمی کی نماز جنازہ میں حضرت حذیفہ شریک ہوئے تو سارے صحابہ شریک ہو جاتے تھے، سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے دیکھا، فرماتے ہیں کہ میں نے ایک آدمی کو دیکھا کہ نماز پڑھ رہا ہے، پوری نماز درست ہے، صرف ایک گڑبڑی ہے نماز میں، کہ لا یتم رکوعہ ولا سجودہ، کہ رکوع اور سجدے برابر نہیں کر رہا ہے، صرف یہی گڑبڑی ہے، بقیہ نماز کی کسی اور کیفیت کا بیان اس حدیث پاک میں نہیں ہے، صرف اتنا ہے
کہ پوری نماز وہ صحیح پڑھ رہا ہے مگر ایک گڑبڑی کر رہا ہے کہ لا یتم رکوعہ ولا سجودہ، رکوع فٹافٹ کر رہا ہے یا رکوع اور سجدے کا طریقہ صحیح نہیں ہے۔ اب اس میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اگر میں پوچھ لوں کہ رکوع کا طریقہ کیا ہے تو میرا خیال ہے کہ 90% لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ رکوع کیسے کیا جاتا ہے۔ جی میرا دعویٰ ہے، نہیں بتا سکتے آپ، زندگی بھر نماز پڑھتے رہتے ہیں، رکوع کیسے کیا جاتا ہے؟ رکوع اس طرح کیا جاتا ہے کہ یہ انگلیاں فطری طور پر ایسے کھلی ہوئی ہوں، ایسے نہیں، ایسے جیسے آپ نے پنجے سے انگلیوں سے مضبوطی سے گھٹنے کو پکڑا ہوا ہے ایسے، اور پیر سیدھا ہونا چاہیے ایک دم پیچھے کی طرف، ایسے نہیں، پیر سیدھا ہونا چاہیے، یہ تو آپ نے پکڑ لیا گھٹنے کو، رکوع میں گیا۔ اب پیٹھ کیسی ہونی چاہیے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پیٹ اتنی سیدھی ہو، منڈی بالکل پیٹ کے برابر ہو، اور پیٹ ایسی سیدھی ہو کہ لو سبل ما ولا ظہری لاستقر، کہ اگر پیٹ کے اوپر پانی ڈال دیا جائے تو پانی رک جائے۔ یہ کیفیت ہے رکوع کی۔ کتنے لوگ اس طریقے کا رکوع کرتے ہیں، ایسے کھڑے رہتے تھے، گھوم جاتے تھے، پیٹ کہیں چلی جاتی ہے، منڈی کہیں چلی جاتی ہے، زندگی بھر صحیح سے رکوع نہیں کرتا ہے نماز پڑھنے والا۔ تو یہ آدمی رکوع اور سجدے برابر نہیں کر رہا تھا، جب نماز ختم کر چکا، فلما قضا صلاتہ، ہوں جب یہ اپنی نماز ختم کر چکا تو حضرت نے بلایا، ادھر آؤ، کیا کر رہے تھے؟ بولے نماز پڑھ رہا تھا۔ بولے ما صلیت، تو نے نماز نہیں پڑھی، ڈائریکٹ نماز ہی کا انکار کر دیا، کہا کہ تو نے نماز پڑھی ہی نہیں۔ اور آپ نے پوچھا یہ نماز یہ اس طریقے سے کتنے دنوں سے پڑھ رہا ہے؟ کہا بہت دنوں سے۔ کہا کہ لو مت مت علی غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تو ایسی نماز پڑھتے ہوئے مر گیا تو کم سے کم تیری موت سنت محمد پر تو نہیں ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم۔ لو مت مت علی غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تیری یہ نماز نہیں ہوگی۔ ثابت یہ ہوا کی عبادت کس کی؟ عبادت صرف اللہ کی۔ عبادت کیسی؟ عبادت محمد جیسی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے۔ ایک بات بولتا ہوں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ دعا اتنی بار پڑھو تو اتنا ثواب، وہ دعا اتنی بار پڑھو تو اتنا ثواب، زیادہ سے زیادہ عبادتیں کرو۔ ٹھیک ہے، کتنی بھی عبادت کرو، ایک جملہ یاد رکھو، عبادت کتنی ہی اچھی کیوں نہ دکھائی دے، عبادت کتنی ہی بڑی کیوں نہ دکھائی دے، اگر وہ رسول کے طریقے پر نہیں ہے تو وہ سرے سے عبادت ہے ہی نہیں۔ دلیل دلیل، یہ حدیث پاک۔ وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ یقول جاء ثلاثة رهط الى بيوت ازواج النبي صلى الله عليه وسلم يسالون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم فلما اخبروا كانهم تقالوها فقالوا واين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر قال احدهم اما انا فاني اصلي الليل ابدا وقال الاخر انا اصوم الدهر ولا افطر وقال الاخر انا اعتزل النساء فلا اتزوج ابدا فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم اليهم فقال انتم الذين قلتم كذا وكذا اما والله اني لا اخشاكم لله واتقاكم له ولكني اصوم وافطر واصلي وارقد واتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني رواه البخاري في كتاب النكاح۔ حضرت امام بخاری سے حدیث پاک، ویسے کتاب النکاح کے اندر ایک صفحے کی پوری روایت ریفر کر دی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ تین آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے پاس آئے، غور سے سنیے، تین آدمی، جا ثلاثۃ رہط، تین آدمی آئے، کہاں؟ نبی اس وقت گھر پر نہیں تھے، بیویوں سے انہوں نے ایک سوال کیا، پردے کے پیچھے سے امہات المومنین نے ان کے سوالوں کا جواب دیا۔ سوال کیا تھا؟ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کیسی؟ یسالون عن عبادت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت، کون سی عبادت؟ گھر کی عبادت، باہر کی عبادت، مسجد میں آپ جو پڑھتے تو صحابہ دیکھتے ہی تھے، گھر کی عبادت کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، اس کا مطلب گھر میں بھی عبادت کرنی چاہیے۔ جی گھر میں عبادت کرنی، ابھی رکے رہیے اسی حدیث کے اوپر، ابھی اس حدیث پر ہم بحث کرنا چاہ رہے ہیں، گھر میں بھی عبادت کرنی چاہیے، اس کے لیے دلیل دلیل۔
ইয়া হাদিস পাক ওয়া আন আবি হুরায়রা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ক্বালা ক্বালা রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম লা তাজআলু বুয়ুতাকুম কুবুরা ওয়া লা তাজআলু কবরি ঈদা ওয়া সাল্লু আলাইয়া ফা ইন্না সালাতাকুম তুবাল্লাগুনি হাইসু কুনতুম রাওয়াহু আবু দাউদ ফি কিতাবুল মানাসিক হযরত ইমাম আবি দাউদ ইস হাদিস পাক কইছে কিতাবুল মানাসিক লায় রাবি জেসা কি মালুম হুয়া হযরত আবু হুরায়রা ফরমাতে কি নবী আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ইরশাদ ফরমায়া তুম লোক আপনে ঘরো কো কবরে মত বানাও ইয়ে দেখো তুম লোক আপনে ঘরো কো কবরে মত বানাও ক্যা মতলব হুয়া এক মতলব তো ইয়ে হুয়া কি ঘর মে কিসি আদমি কো দফন নহীঁ করনা চাহিয়ে জিস ঘর মে রহতা হো জি জিস ঘর মে আদমি রহতা হো উসমে উসকো দফন নহীঁ করনা চাহিয়ে अब आप कहेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जिस हुजरे में रहते थे हुजरे आयशा में आपको दफन किया गया ये नबी की खुसूसियत है क्यों इसलिए कि बाहर अगर आपकी कब्र बनाई जाती तो इबादतगाह बना दी जाती लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुजरे आयशा के अंदर दफन किया गया यह मामला और किसी और के साथ नहीं लिहाजा आदमी को उसके घर में दफन नहीं करना चाहिए एक बात तो ही मालूम है अपने घरों को कब्रें मत बनाओ यानी घरों में कब्र मत बनाओ मर जाए आदमी तो कब्रिस्तान में दफन करो एक मसला मालूम है दूसरा मसला यह मालूम हुआ कि जैसे कब्रिस्तान में नमाज पढ़ना जायज नहीं है ऐसे ही घरों को मत बनाओ कि तुम वहां भी नमाज ना पढ़ो बिल्कुल कब्रिस्तान का अपोजिट करो कब्रें मत बनाओ कब्रिस्तान मत बनाओ कब्रिस्तान में नमाज नहीं पढ़ी जाती तो घर को ऐसे ही कब्रिस्तान मत बनाओ अरे घरों में नमाज पढ़ो जी ये बात मालूम घरों में नमाज पढ़ो हां नमाज जनादा आप पढ़ सकते हैं कहां कब्रिस्तान में यहां तक कि कब्र सामने करके आप नमाज जनादा पढ़ सकते हैं इसलिए कि उसमें रुकू सज्दा तो होता नहीं अच्छा पढ़ सकते हैं आप ऐसा सामने कब्र को करके जी दलील दलील यह हदीस पाक वान इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अनु मा قال मा ता इंसान कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यऊद फमा ता बिल लैल फदफनु लैलन फलम्मा असबह अखबरु फقال मा मनकुम अन तुलमूनी قالوا كان الليل فكرهنا وكان ظلمه ان نشق عليك فاتى قبره وصلى عليه رواه البخاري في كتاب الجنائز حضرت امام بخاری سے حدیث پاک کیسے کتاب الجنائز کے اندر لائے راوی جیسا کہ معلوم حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی بیمار تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے آتے تھے دیکھو کوئی بیمار ہو جائے تو اس کی خبر گیری کے لیے ایک مسلمان کو جانا چاہیے ایک مسلمان کا ایک مسلمان کے اوپر جو 6 حق ہے ان میں سے ایک ہے بیمار ہو جائے تو عیادت کے لیے جاؤ आज कोई किसी को पूछता ही नहीं है लिहाजा हमारे घरों से बरकतें खत्म हो गई हैं हमारे मालों से बरकतें चली गई हैं कि अगर उसकी इबादत के लिए गए 150 दे दिए तो उतना कम हो जाएगा नहीं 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 इबादत के लिए जाओ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि मरीज की इबादत के लिए जाओ और यह मरीज का हक भी है एक मुसलमान के ऊपर हक है कि बीमार हो जाए तो उसकी इबादत के लिए जाओ तो माता इंसान काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यऊदहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इंसान एक सहाबी बीमार थे जब तक बीमार रहे तब तक उसके आदत को जाते रहे रात में मर गया वो आदमी जिसके आदत के लिए जाते थे माता इंसान वो आदमी मर गया अब रात में मर गया वो फमाता बिल्लेल ही डाइड इन द नाइट रात में मरा वो अब सहाबे किराम ने उसको रात ही में दफन कर दिया पता ये चला कि रात में भी दफन करना जायज है आदमी अगर रात में मर गया है तो कोई आदमी अगर चाहे कि रात ही में दफन कर दिया जाए दफन करना जायज है उसको यह मसला मालूम हुआ फमाता बिल्लैल फदफनूहु लैलन रात में मर गया तो सहाबे किराम ने उसको रात ही में दफन कर दिया फलम्मा असबहा जब सुबह हुई तो अखबरू तो नबी को जाकर के बताया कि अल्लाह के रसूल वो जो आदमी बीमार था और जिसकी इयादत के लिए आप जाते थे वो आदमी रात में मर गया और हमने उसको दफन कर दिया रात ही में आपने फरमाया मा मनअकुम अन तुअल्लिमूनी अरे तुम लोगों ने मुझे बताया क्यों नहीं दो बातें मालूम हुई एक तो नबी को गैब का इल्म नहीं होता अगर आपको गैब का इल्म होता तो मालूम हो जाता वो मर गया और दूसरे ये कि आप हाजिर नाजिर नहीं है इसलिए कि अगर आप हाजिर नाजिर होते तो वो मर रहा था वहां मौजूद होते आप दफनाया जा रहा था आप मौजूद होते थे जी तो मा मनअकुम अन तुअल्लिमूनी तुम लोगों ने मुझे बताया क्यों नहीं तो सहाबे किराम ने कहा कि अल्लाह के रसूल रात थी इसका मतलब आप नूर के बने हुए नहीं थे कानू कान उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल रात थी कान लैल
فکرینا وکانا ظلمتن نشقہ, تاریکی تھی. کوئی آدمی نور کا بنا وہ لائٹ ہو سراپا, اس کو تاریکی سے کیا ڈر؟ یعنی صحابہ کرام کا عقیدہ یہ کہ آپ نور کے بنے ہوئے نہیں تھے, آپ نور ہدایت تھے. جی تو آپ نے فرمایا اس کی قبر کدھر ہے؟ فدلونی علی قبری, اے اللہ کے رسول یہ اس کی قبر رہی. آپ کو اس کی قبر بھی معلوم نہیں کہ قبر کدھر ہے, بہت ساری قبریں ہیں. آپ نے فرمایا فدلونی علی قبری, اس کی قبر مجھے بتاؤ کدھر ہے. بتاؤ, جو غیب کا علم رکھتا ہو وہ لوگوں سے پوچھے گا کہ بھائی مجھے قبر بتاؤ اس آدمی کی جو مر گیا ہے. لوگوں نے بتا کہ اللہ کے رسول یہ قبر ہے. فاتا قبرہ وصلی علیہ, آپ آئے اور قبر کو سامنے کر کے آپ نے اس کی نماز جنازہ پڑھی. دیکھیے اس کا مطلب ہے کہ آدمی اگر کسی کی نماز جنازہ میں شریک نہ ہو سکے تو قبر کو سامنے کر کے اکیلا بھی نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے. یہ مسئلہ معلوم ہے, یہ حدیث بہت پیاری ہے. اب آئیے اس حدیث پاک کی طرف چلتے ہیں. لا تجعلوا بیوتکم قبورا, اپنے گھروں کو قبر مت بناؤ, یعنی اپنے گھروں میں نماز پڑھو. نماز پڑھنا قبرستان میں منع ہے سوائے نماز جنازہ کے, یہ ثابت ہوا. اچھا, اور اپنے گھروں میں مردے کو دفن مت کرو, یہ بھی بات معلوم ہوئی. اور آگے فرمایا گیا ولا تجعلوا قبری عیدا, میری قبر کو عید مت منانا. عید کے دن لوگ کیا کرتے ہیں؟ اچھے اچھے کپڑے پہن کر کے جاتے ہیں عیدگاہ میں, تو ایسے میری قبر پر اچھے اچھے کپڑے پہنا کیا, اچھے اچھے کھانے بنانا وغیرہ وغیرہ, جس نہیں ہے. ولا تجعلوا قبری عیدا, اچھا بس صلوا علی, میرے اوپر درود بھیجو. فإن صلاتکم تبلغنی حیث کنتم, تمہارا درود مجھ تک پہنچا دیا جاتا ہے. اور بہت سارے فرشتے مقرر ہیں اس درود اور سلام کو لینے کے لیے, مجھ تک پہنچا دیا جائے. اس کا مطلب نبی سنتے نہیں ہیں, باقاعدہ وہ درود پہنچایا جاتا ہے آپ کو. آدمی کہیں سے بھی درود پڑھے تو پہنچا دیا جاتا ہے. آپ اس حدیث کی طرف آئیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھ رہے کہ آپ گھر میں کیسے پڑھتے ہیں نماز. یس الونا نواز نبی صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھو ہم پھر وہیں آ گئے ہیں لیکن ثابت کرنے کے بعد آئے ہیں ادھر. جی یس الونا ان عبادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت گھر کی کیسے؟ فلما اخبروا, جب آپ کو بتایا گیا. کانم تقالوا, ہم لوگوں نے کم سمجھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت کم عبادت کرتے رات میں. اچھا, پھر انہوں نے خود ہی اس کا ریزن بھی ڈھونڈ لیا. کہنے لگے وَأَيْنَ نَحْنُ مِنَ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم کہاں اور نبی کہاں؟ قَدْ غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ وَمَا تَأَخَّرَ, آپ کے اگلے پچھلے جو خطا ہے وہ معاف کر دی گئی ہے. تو آپ اگر کم بھی عبادت کریں تو چلنے والا ہے, ہم لوگوں کو زیادہ عبادت کرنی چاہیے. یہ انہوں نے خود ہی ریزن ڈھونڈ لیا. دیکھو بدعت کیسے نکلتی ہے معلوم ہے؟ ایسے ہی. اگر ایسا ہے تو ایسا کیوں؟ جی ایسے دیکھو ان لوگوں نے نکالا. ایک ان میں سے کہنے لگا امانا فینی مسلی بدن, رات رات بن نماز پڑھوں گا, میں بیوی کے پاس جاؤں گا ہی نہیں, بچوں سے کوئی تعلق ہی نہیں رکھوں گا, رات رات بن نماز پڑھوں گا. ایک نے کہا میں ہر روز روزہ رکھوں گا, ولا افطر, کبھی افطار نہیں کروں گا, ہر روز روزہ رکھوں گا میں, بیچ میں کبھی گیپ نہیں کروں گا. ایک نے کہا ارے چھوڑو انا اعتزل النساء فلا تزوجوا ابدا, یہ بیوی بچوں کا جھنجٹ ہی نہیں پالوں گا, میں شادی ہی نہیں کروں گا, عورتوں سے دور رہوں گا, فلا تزوجوا ابدا شادی. ایک نے کہا رات رات میں نماز پڑھوں گا, ایک کہتا برابر روزے رکھوں گا, ایک نے کہا میں بیوی بچوں کا جھنجٹ ہی نہیں پالتا, میں شادی نہیں کروں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر پہ آئے, امہات المومنین نے کہا کہ تین آدمی آئے تھے آپ کی عبادت کے بارے میں, انہوں نے پوچھا, ہم نے بتایا تو اس کو کم سمجھا انہوں نے, اور ایسا ایسا کہہ کر کے گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کے گھر پہ آئے. فجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الیہ, دیکھیے اس میں سماج کا ایک بڑا پیارا مسئلہ بیان کیا گیا. نبی خود آئے, پتا یہ چلا کسی آدمی کے بارے میں اگر کوئی بات آپ سنیں تو کوا کان لیے جا رہا ہے, فوراً ایکشن مت لیں, کان پہلے دیکھ لیں اس کے بعد کوے کے پیچھے دوڑیں. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بات معلوم ہوئی, آپ نے اس پر ایکشن نہیں لیا, یہاں تک کہ آپ خود ان کے پاس آئے اور پوچھا انتم الذین قلتم کذا وکذا, تم لوگوں نے ایسا ایسا کہا ہے, تم لوگوں نے ایسا ایسا کہا ہے. انہوں نے کہا اللہ کے رسول آپ نے بڑا پیارا جملہ ارشاد فرمایا. دیکھو ایک نے کیا کہا تھا, رات رات بھر نماز پڑھوں گا, بری بات ہے؟ یہ بری بات ہے, رات رات بھر نماز پڑھنا بہت بڑا کام ہے, برابر روزے رکھوں گا بہت بڑا کام ہے, یہ ہر ایک آدمی نہیں کر سکتا, اور شادی بیاہ کروں گا ہی نہیں, برابر دنوں رات اللہ کی عبادت میں لگا رہوں گا, کتنا بڑا کام ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے, کہا تم لوگوں نے ایسا ایسا کہا ہے؟ کہا اللہ کے رسول, آپ نے فرمایا اما واللہ
انی لاخشاکم للہ واتقاکم لہ. سنو اللہ کی قسم میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا, واتقاکم لہ سب سے زیادہ تقوی والا ہوں. اس کے باوجود لیکنی اصوم و افطر, میں روزہ